السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کو گالی دینا کبیرہ گناہ ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھلا کیوں اپنے ماں باپ کو بھی گالی دے گا؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہاں وہ کسی کے باپ کو گالی دے گا تو وہ بھی اس کے باپ کو گالی دے گا، اور وہ کسی کے ماں کو گالی دے گا تو وہ بھی اس کے ماں کو گالی دے گا۔ یہ بھی ایک کبیرہ بڑا گناہ ہے۔